बीबी ने नौकरों की लाइन लगी हुई में से एक नौकर को उठाया, नाम उसका मैसरा था। लेकिन मैसरा उठ जा, ये है सरदार अबू तालिब, ये है उसका बेटा, इसने आज रात काफिले में साथ जाना है। मैसरा तेरा सिर्फ एक ही काम है, ना तूने बोरी उठानी है, ना तूने बोरी रखनी है, ना तूने माल बेचना है, ना तूने नफा गिनना है, ना तुझे नुकसान का कोई खतरा होना चाहिए। मैसरा तूने कोई तजारत का काम नहीं करना। बीबी फिर मैंने करना क्या है? बीबी कहती तेरा सिर्फ एक ही काम है, जिम्मेदारी मैं तुझे दे के भेज रही, तूने इस मोहम्मद के पीछे साया बन के रहना, इस मोहम्मद के पीछे साया बन के रहना है। मुझे वापस आके बताना इसका उठना कैसा है, इसका बैठना कैसा है, इसका सोना कैसा है, इसका जागना कैसा है, इसका चलना कैसा है, इसके चलने के तरीके क्या है, इसके खाने के सलीके क्या है, इसके पहनने के आदाब क्या है, इसके बोलने का तरीका क्या है। मैसरा साया बन के पीछे चले जा। मैसरा ने एक नजर पैगंबर को देखा, फिर बीबी को देखा, फिर पैगंबर को देखा, फिर बीबी को देखा। बीबी इसका साया बना रही है, इसका तो अपना साया ही कोई नहीं है। इसका साया बना रही है, इसका तो अपना साया ही कोई नहीं है। जाकिरीन की मजलिस है, हर एक जाकिर यहाँ बानी की हैसियत से यहीं पे खत्म कर देता हूँ। चला गया मैसरा बेचैनी से, बीबी खदीजा इंतजार करती रही। मैसरा वापस आया, मैसरा ने महल का दरवाजा खोला। बीबी देख रही, मैसरा खबरदार ये नहीं बताना किस शहर में ज्यादा तजारत हुई, किसमें कम हुई, कितना नफा हुआ, कितना नुकसान हुआ। मैसरा तजारत की नहीं, मुझे मेरी इबादत की बातें बता। मैसरा देखा था, बीबी मैं तुझे क्या क्या बातें बताऊं। ये मोहम्मद अरबी जंगल में जाता था, दरिंदे इसके पास अपनी फरियादें लेके आते थे, दरख्त से झुक झुक के सलाम करते थे, परिंदे अपने पैरों का इसके सर पे साया करते थे, जर्राई से उठ उठ के दरूद पढ़ते थे। बीबी जहां भूख लगती जन्नत से खाना आ जाता था, जहां प्यास लगती ठोकर मारता चश्मे उबल आते थे। बीबी जिब्रील इसके पीछे चलता था, मिकाईल इसके कदमों की धूल को साफ करता था, आसमान की बदली इसके सर पे साया करती थी। बीबी देख रही, मैं सब चुप हो जा, इतना बता ऐब तो नहीं देखा। देख तेरी इज्जत की कसम, या वो बेऐब है या फिर ये बेऐब, ना उसमें कोई है ना इसमें कोई है। खुश हो गई सैयदों की मां, खुश हो के बीबी ने कहा मैसरा 100 ऊंट सोना, 80 ऊंट चांदी, यमन की सारी जायदाद तेरी। कहां चला गया झंगा मजमा। 100 ऊंट सोना, 80 ऊंट चांदी, 100 ऊंट सोना, 80 ऊंट चांदी, यमन की सारी 100 ऊंट सोना। गरीब है ये। 80 ऊंट चांदी, यमन की सारी जायदाद तेरी। जितना चुप मजमा हुआ इतना ही मैसरा हो गया। उसने कहा 100 ऊंट सोना, 80 ऊंट चांदी, यमन की सारी जायदाद। बेबी क्यों? फरमाया तू तजारत करके आया तो मैं भी तजारत कर रही हूँ, मुझसे तजारत कर रही है। हाँ तजारत है, 100 सोना तू रख ले, 80 ऊंट चांदी तू ले ले, यमन की सारी जायदाद तेरे नाम कर देती हूँ। काम सिर्फ इतना कर, मेरी शादी का पैगाम लेकर अबू तालिब के घर चले जा। हाय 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 हाय, मेरी शादी का पैगाम लेकर अबू तालिब के घर चले जा। मैसरा देख रहा बीबी 100 ऊंट सोना, 80 ऊंट चांदी, यमन की सारी जायदाद। ना बीबी तेरा काम मुश्किल है, तेरी उजरत थोड़ी है, तेरा काम मुश्किल है, तेरी उजरत थोड़ी है। बीबी कहती आखिर तूने नौकर होकर अपनी औकात दिखा दी, मुंह से बोल तुझे क्या चाहिए, मैं मोहम्मद की जूती से मार के तुझे दे देती हूँ। मैं ऐसा देखता अपना सोना तू रख, तेरी चांदी तुझे नसीब हो, तेरी जायदाद तुझे मुबारक हो। पैगाम लेके चला मैं जाता हूँ, अगर मोहम्मद तेरे मुकद्दर का मालिक बन गया फिर मुझे इतना यकीन है जन्नत तेरी औलाद की मोहब्बत का नाम। मुझे क्या जरूरत है मैं सोना लूं, मुझे क्या जरूरत है मैं चांदी लूं। वादा कर बीबी जन्नत का, बस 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 खत्म कीजिएगा। वादा कर बीबी जन्नत का, वादा हो गया जन्नत का। चला गया मैसरा। अब यहाँ में चंद बंदों के ज़हन पे सवाल आ गया, वो खतीब भी क्या जो मजलिस पढ़े चेहरे न पड़े। जी पैगाम बीबी ने भेजा? हाँ हाँ बीबी ने भेजा। अगर पैगाम नबी भेजते आज मौलवी भौंक देता। मालदार जो थी, इस्लाम को पैसे की जरूरत थी, अरब की शहजादी को शादी का पैगाम भेज दिया। या किबला शिराजी साहब मौलवी दूसरा राह निकाल देता। मालदार औरत को शादी का पैगाम भेजना नबी की सुन्नत है। खुदा ने कहा ना खदीजा,
نا خدیجہ میں اپنے نبی کے کردار پہ تہمت برداشت نہیں کرتا. تو پیغام بھیج, تو پیغام بھیج. جسے خطابت کے جملوں سے محبت ہے وہ لفظ کی قدر کرے گا. پیغام تو بھیج دے, پیغام تو بھیج, پیغام تو بھیج. تو جو میرے طرف کیجیے گا, پیغام تو بھیج دے. بی بی خدیجہ نے کہا میرے اللہ میں عورت ہوں, میری انا ہے, میرا مزاج ہے, میرا بھرم ہے, میں عورت ہو کے پیغام بھیجوں. تاریخ کیا لکھے گی, مورخ کیا کہے گا؟ فرمایا تاریخ جو لکھتی لکھنے دے, مورخ جو پھونکتا پھونکنے دے. پیغام تو بھیج. تو جو میری طرف کرنا, خدا کا واسطہ تو جو میرے, پیغام تو بھیج, پیغام تو بھیج. میرے اللہ میں پیغام کیسے بھیجوں؟ فرمایا تو پیغام بھیج, میں اللہ وعدہ کرتا ہوں تو پیغام بھیج, میں احسان کا بدلہ دوں گا. میرے مالک احسان کا بدلہ کیا دے گا؟ فرمایا شادی کا پیغام تو بھیج, وعدہ میں اللہ کرتا ہوں میں محمد کی شریعت میں نہ دوں گا. نکاح پڑھنے سے پہلے مولوی لڑکی کی مرضی پوچھے گا, پھر لڑکے کی رضا. میں سارے کی ساری نکاح کا اختیار ہی عورت کو دے دوں گا. بس میسرہ نے شادی کا پیغام دیا, شادی کا دن مقرر پایا, 10 ربیع الاول شادی کا دن طے پایا. نبی کی شادی کا دعوت نامہ وہاں سے چھپا جہاں سے قرآن چھپا تھا. حضرت ابو طالب نے نبی کی شادی کا دعوت نامہ تقسیم کرنے کے لیے اپنے پرانے کمی کو بلایا. جبریل میرے محمد کی شادی کا دعوت نامہ تقسیم کر کے, دعوت نامہ تقسیم ہو گیا, براتی اترنے شروع ہو گئے. آپ شادیوں میں جاتے ہیں, جس گھر میں شادی ہو, شادی سے 1 ہفتہ 10 دن پہلے قریبی عزیز آ جاتے ہیں. پھر وہ جو گھر کا بزرگ ہوتا ہے اسے کہتے جی ہم پہلے اس لیے آ گئے, آپ کے گھر میں شادی ہے, ہمارے لائق کوئی حکم, کوئی خدمت, کوئی ذمہ داری, کوئی کام. ابو طالب کے صحن میں 1.25 لاکھ نبی کہہ رہے تھے, ابو طالب بتا ہمارے لائق کوئی خدمت, کوئی حکم, کوئی ذمہ داری. حضرت ابو طالب نے ذمہ داری لگائی, یوسف تو میرے محمد کے حسن کا صدقہ دے, ابراہیم تو میرے نبی کے سر پہ تاج خلت رکھ, داؤد تو زبوری لہجے میں محمد کا سہرا پڑھ. مکے کا کچا رستہ تھا, براتی عرش والے تھے, پانی کے چھڑکنے کا بندوبست اسے دیا جس کے قدموں سے اللہ نے زمزم کو نکالا تھا. بس سرکار بالکل آخری جملہ آ گیا, بابا جی تشریف لے آئے, اتنے ذاکرین سے اتنا وقت لے لیا, ان سب سے میں معذرت خواہ ہوں. برات نبی کی گھر سے نکلی, جب دلہا اپنے گھر سے نکلا, یاسین کا سہرا, مزمل کی مہندی, طٰہٰ کی لڑیاں, یمشون رز کی لڑیں, انما یرید اللہ کی چادر, انما ولیکم اللہ کی انگوٹھی, قل اعوذ برب الفلق کی دھوئی. ابو طالب ہاتھ پکڑ کے کہا, اور رب کے گستاخو دروازے کھول کے دیکھو, عبداللہ کے یتیم کی نہیں میرے سردار کی بارات آیا. سج کے دھج کے بارات ابو طالب کے گھر میں پہنچی. ابو طالب کے گھر سے نکل کے بارات جب بی بی خدیجہ کے آنگن کے دروازے پہ پہنچی, براتیوں کا روب تھم گیا. بارات میں کہیں ابراہیم, اسماعیل, یوسف, یعقوب, یحییٰ, زکریا, عیسیٰ, موسیٰ. جب برات بی بی کے دروازے پہنچی, استقبال کرنے والیوں میں کہیں مریم, کہیں حوا, کہیں آسیہ, کہیں سارہ. برات کو بٹھا دیا گیا. اب آ گیا نبی کا وقت نکاح. اب پھنس گیا مولوی, اب پھنس گیا مولوی. اب ہمیں صرف اتنا بتا, نکاح کس نے پڑھا؟ کملی والے کا نکاح کس نے پڑھا؟ میٹھے مدنی کا نکاح کس نے پڑھا؟ سونے نبی کا نکاح کس نے پڑھا؟ کیونکہ جس وقت نکاح ہو رہا اس وقت کسی کا باپ بھی مسلمان نہیں تھا. تو مرضی کا نام فٹ کر لیتا, لیکن ان میں سے کوئی بھی نہیں تھا. وہ بہت بعد میں آئے ہیں. 3 کتابوں کے حوالے, 1 2 3 4 5 6 ویڈیو کیمرے کی موجودگی میں 3 کتابوں کے حوالے. تاریخ طبری 1, سیرت ہشام 2, سیرت حلبیہ 3. تینوں کتابیں اہل سنت بھائیوں کی, تینوں کتابیں برادران اہل سنت کی. تینوں کتابوں میں لکھا ہے کہ حضرت ابو طالب نبی اور بی بی خدیجہ کے درمیان بیٹھے. بیٹھ کے حضرت ابو طالب نے کہا, الحمدللہ الذی جعلنا من ذریۃ ابراہیم ونسل اسماعیل
وإحكام للناس وابن الصفا وابن مروہ وختم النبیین من راسہ ھذا اخی محمد ابن عبداللہ ھذا شرفا ونبلا وفضلا کثیرا۔ حضرت ابو طالب نے دونوں کے درمیان بیٹھ کر تعریف اس اللہ کی جس نے ہمیں ابراہیم کی اولاد میں رکھا، جس نے ہمیں ابراہیم کی اولاد میں رکھا، جس نے ہمیں ابراہیم کی اولاد میں رکھا، جس نے ہمیں اسماعیل کی نسل میں رکھا، وإحکام للناس ہمیں انسانوں کا حاکم بنا کے بھیجا۔ اللہ نے ہمارے سروں پہ تاج نبوت کو سجایا ہوا ہے، کعبے کی چابی ہمارے گھر پڑی ہے، حاجیوں کا کھانا ہم کھلاتے ہیں، اور یہ میرے بڑے بھائی عبداللہ کا بیٹا محمد ہے، حاضر شرفا و نبلا و فضل کثیرا۔ پورے عرب میں اس سے بڑا شریف کوئی نہیں ہے، پورے عرب میں اس کی فضیلت کا ثانی کوئی نہیں ہے۔ میں اسے ساتھ لے کے تمہارے قبیلے کی باعزت محترمہ مکرمہ بی بی خدیجہ سے اس کا نکاح کروانے کے لیے آیا ہوں۔ یہ جملہ کہنے کے بعد حضرت ابو طالب اپنے مقام سے اٹھ کے کھڑے ہوئے، بی بی خدیجہ کے پورے خاندان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے حضرت ابو طالب نے کہا، اے خاندان خویلد، حق مہر تم بتاؤ، رقم میں ادا کر دیتا ہوں، حق مہر تم بتاؤ، رقم میں ادا کرتا ہوں۔ آؤ حضرت ابو طالب سے پوچھے مولا کس خاندان سے کہہ رہا ہے جن کے رستے میں ایرانی قلین بچتے ہیں، جن کے نوکروں کے خیموں کے رستے سونے کے ہوتے ہیں؟ مولا زمینیں مانگ لی کہاں سے دے گا، آسمان مانگ لیا کہاں سے دے گا؟ ابو طالب کا گستاخ نہ بن، اللہ نے کائنات میں وہ چیز پیدا ہی نہیں کی جس میں میرے علی کی حکومت ہے۔